वेलकम नाज़रीन, मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं रियाम खान साहिबा। पीपल्स पार्टी के ऊपर आप अपना तज्जिया दे रही थी रियाम खान साहिबा। जी, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सिंध में तो वोट बैंक जो था वो कभी ऊपर नीचे जाता है, लेकिन जाहिर है सिंध को हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्लेम भी किया है और एक फेडरेशन के तौर पे भी अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना एक रोल प्ले किया है। लेकिन अगर कराची की बात की जाए तो चूंकि अब मैं कराची में काफी अर्सा रहती हूँ, तो मैंने ये देखा है कि कराची में जो अर्बन वोट बैंक है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उसमें शेयर हमेशा ही कम रहा है। सही। और ये सही है कि गुज़िश्ता कुछ महीनों में और पिछले एक साल में बिलावल भुट्टो की जो कारकर्दगी रही है एक बैनुल-अक़वामी सतह पे तो रही है, लेकिन आम जो वोटर है उसको इतना ना उनके ऊपर कोई ज्यादा एतराजात नहीं है। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या बिलावल भुट्टो को पाकिस्तान में को खास देखा नहीं। लेकिन गुज़िश्ता कुछ माह में जब ये गवर्नमेंट जाने लगी थी तो आप अगर मार्च से अगस्त तक का टाइम देखें तो उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कराची में थोड़ा बहुत काम किया है, लेकिन बहुत देर से उन्होंने काम करना शुरू किया है, तो इतनी खातिर खा पेशरफ्त नहीं हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अर्बन वोट बैंक जो है वो इतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं है कराची में, और यहाँ और भी कोई नहीं है, तो एक बहुत बड़ा वैक्यूम है। पीटीआई को जिस तरह से 2018 में जिताया गया अब वो भी नहीं दिखाई देते, तो एक बहुत ही अजीब सी सिचुएशन है कि जो आप कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कुछ महदूद होके रह गए हैं, सूबों तक महदूद होके रह गए हैं। मैं तो समझती हूँ कि अपने अपने सूबे में भी इन्होंने अपने आप को कम अपने आप ही को थोड़ा सा खुद महदूद कर दिया है। तो एक्चुअली इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना जो ट्रेडिशनल सूबा है यानी कि पंजाब और सिंध उधर भी मजबूत नहीं दिखाई देते। ये भी एक बहुत ही परेशानी की बात है, और ये पार्टी के लिए भी परेशानी की बात है और जिस तरह और आपके लिए भी बहुत परेशान कुन बात है। जिस तरह आप तज्जिया पेश कर रही हैं, तब पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पहली दफा कराची का मेयर मिला है, यानी कि मुर्तजा वहाब साहब है, और हैदराबाद का मेयर मिला है। बीबी साहिबा के दौर में भी नहीं था, भुट्टो साहब के दौर में भी नहीं था, इस दौर में उनका मेयर बना है। वो तो कहते हैं हमारी कारकर्दगी बेहतर हुई है, ट्रांसपोर्ट के निजाम को बेहतर किया है, काफी देखें हॉस्पिटल्स हैं, काफी चीजें की। उनका मेयर भी कराची से आया, जिस तरह एमक्यूएम ने बाइकआउट किया। वो तो कहते हैं हमारी परफॉर्मेंस बेहतर है, पार्टी का वोट बढ़ा है। देखिए, मैं तो अब कराची में जुलाई से हूँ और मैं तो आपको बता सकती हूँ कि अगर काम हुआ है, बहुत से लोग जो कि ट्रेडिशनली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट नहीं देते थे, ये सही है कि वो मान रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने गुज़िश्ता कुछ महीनों में हुकूमत जाने से पहले काम किया है। अस्पतालों की आपने बात की, लोग मानते हैं। थोड़ा सा सफाई के ऊपर भी लोग कहते हैं कि थोड़ी सी हालत बेहतर हुई है, लेकिन कराची में जो मसाइल हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तो हिस्से में और तनकीद आएगी, क्योंकि आपका मेयर है, क्योंकि आपका वाइस मेयर है, क्योंकि आपका प्रेसिडेंट है। तो एक्चुअली तो लोग अब मुस्तफा कमाल का जो स्पेल था उसको याद करते हैं। लोग कहते हैं कि जनाब खातिर खा पेशरफ्त नहीं हुई, और मैं आपको एज अ कराची रेजिडेंट बता सकती हूँ कि डिफेंस की जो सड़कें हैं और जो मतलब पॉश एरियाज में जो सड़कें हैं, पानी नहीं है, टैंकर्स के पास आजकल पानी नहीं है। जो आपकी हालात हैं स्कूल की, अब मैं कल ही की बात है, परसों की बात है, मैं अवामी कॉलोनी में स्कूल देखने के लिए गई हूँ। मैं तो हैरान परेशान रह गई हूँ, क्योंकि ये कोई थरपारकर नहीं है, ये कोई लड़काना नहीं है। और जिस भी पार्टी को कराची को क्लेम करना है, सिंध को क्लेम करना है, और बड़े अरसे से आप यहाँ पे रूल कर रहे हैं, आपके पास बिल्कुल कोई एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए कि आपके एक अर्बन सेंटर में स्कूल की ऐसी हालत क्यों है कि गुसल खानों पे दरवाजे नहीं हैं, टीचर्स को सैलरी नहीं मिल रही, छत जो है वो गिरा हुआ है और बच्चे बाहर हैं। तो ये जो बातें जो तनकीद की जाती है, अगर थोड़ा बहुत काम हुआ है तो वो बहुत कम हुआ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ हद तक तो आप कह सकते हैं कि बाकी पार्टीज के मुकाबले में उतना बुरी हालत में नहीं है, लेकिन कोई इतनी अच्छी हालत में भी नहीं है। यानी कि आज इलेक्शंस अगर हो तो आप मुझे बताएं कि डिफेंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसको खड़ा करेगी, अवामी कॉलोनी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसको खड़ा करेगी। यानी कि मलीर का जो ट्रेडिशनल वोट बैंक था वही उनके पास रहेगा, और शायद एक दो और जगह पे।
اور مت بھولیے کہ یہ جو میئر کی سیٹ ہے وہ ان کے حصے میں اس لیے گئی کیونکہ جماعت اسلامی کے جو کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے لاسٹ منٹ جا کے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ایک فوٹو اپرچونٹی کا غلط فیصلہ کیا جبکہ 9 مئی صحیح. ہو چکا تھا. تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جس کا جو کہ اس کے ساتھ نہیں ٹائی ان کرنی چاہیے کہ ان کا ووٹ بینک بڑا ہے. باقی لوگوں کا ووٹ بینک شرنک ہوا ہے لیکن میں جب ووٹرز کے ساتھ بات کرتی ہوں تو لوگ خوش نہیں ہیں. حتیٰ کہ لوگ الیکشن میں بھی دلچسپی نہیں لے رہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب دوبارہ انہی بڈھے لوگوں کو لے کے آئیں گے. کسی جینوئن کینڈیڈیٹ کو نہ پاکستان پیپلز پارٹی, نہ پی ایم ایل این, نہ جے یو آئی ایف, نہ کوئی اور پارٹی آپ ٹکٹ دیں گے تو ہمیں الیکشن سے کیا لینا دینا. ہمیں تو وہی مسئلہ ہوگا کہ وہ ٹینکر جو 4,000 کا ملتا تھا وہ 9,500 روپے اب لے رہا ہے, اور یہاں پہ ٹینکر بھی آپ کو کہہ رہا ہے کہ ان کے پاس پیسے پانی نہیں ہے. 400 بندہ کراچی میں گن پوائنٹ پہ اپنی جان سے گیا ہے, اور موبائل فونز وغیرہ تو ایک طرف, لیکن جس طرح کی ڈکیتی ہے, جس طرح کے حالات ہیں, آپ کس منہ سے ووٹ لینے کے لیے جائیں گے؟ لوگ تو بات کرنے کو تیار ہی نہیں. صحیح. ریام خان صاحبہ, جس طرح کل آپ کی نظر سے ضرور گزرا ہوگا عثمان ڈار صاحب نے جو 9 مئی کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں, جس طرح کی سازش پلان تھی, اس سے پہلے ہی سازش کی گئی تھی کہ کیا کیا کرنا ہے, کیا کہیں گی آپ؟ عثمان ڈار کے لیے اور ان کی ساری فیملی کے لیے میں آپ کو آپ کے پروگرام کے توسط سے بتانا چاہتی ہوں کہ مجھے بہت ہمدردی ہے. دیکھیں بہت سے کچھ ایسے لوگ ہیں, عثمان ڈار کی, عمر ڈار کی جو فیملی ہے, ان کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ انہوں نے کتنی سنسیئرلی پارٹی کے اوپر پیسہ لگایا, اپنی بزنسز کو جو وقت دینا چاہیے تھا وہ وقت نہیں دیا. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتا سکتی ہوں کہ میں اس بات کی آئی وٹنس ہوں کہ ان کو جو بھی پلاننگ ہوتی تھی یا جو بھی جو ایک انر سرکل تھا, یعنی کہ جو 4-5 لوگوں کا جو سرکل تھا جہاں سارے فیصلے کیے جاتے تھے, وہ فیصلے والے سرکل کا, اس دائرے کا حصہ نہیں تھے, لیکن وہ استعمال ہوئے. اور اس طرح کے بہت سے لوگ ہیں, خیبر پختونخوا میں بہت سے لوگ ہیں جو کہ اس وجہ سے کہ لیڈر یہ کہہ رہا ہے, یا لیڈر کے ارد گرد جو 3-4 لوگ جن کو انہوں نے نزدیک رکھا ہوا ہے, جو ان کے منظور نظر ہے, ان کو پتا ہے, اور وہ ان لوگوں سے, ان بیچارے لوگوں سے کچھ کام کرواتے رہے. ان کی بیوقوفی یقیناً ہے, ان کی گمراہی یقیناً ہے, لیکن مجھے تو افسوس ہی ہوا کیونکہ دیکھیں یہ جو بیان اب وہ دے رہے ہیں, یہ وہی عثمان ڈار ہے, یہ وہی عمر ڈار ہے جنہوں نے عمران ریاض کے ساتھ کنٹینرز پہ کھڑے ہو کے یہ کہا کہ پکڑ سکتے ہو تو پکڑ کے دکھاؤ, اور ڈیئر کیا. اور یہ احمقانہ حرکت تھی, بیوقوفی تھی, لیکن اس کو آپ انگریزی میں جس کو کولیٹرل کہتے ہیں, یہ سارے کولیٹرل ڈیمیج ہے. ان بیچاروں کی سیاست, ان بیچاروں کی بزنس, ان بیچاروں کی فیملی لائف, سب کچھ افیکٹ ہوئی ہے. کیونکہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اوپر سے جو بھی لیڈر یا ان کے جو نزدیک لوگ تھے, انہوں نے جو آرڈر دیا, انہوں نے آنکھیں بند کر کے اور دل سے اس کو فالو کیا, اور یہ بھی ایک احمقانہ حرکت ہے. لیکن دیکھیں ان کو اس کا کتنا بڑا نقصان ہوا ہے, کیونکہ ان کی تو سیاست, ان کی جو بزنس بھی ہے, وہ سب مجھے پتا ہے, ذاتی طور پہ پتا ہے کہ وہ ختم ہو گئی ہے. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے. مجھے جینوئنلی عثمان ڈار کو اس طرح ٹی وی پہ بیٹھ کے دیکھ کے, ان کی یہ حالت دیکھ کے, وقت سے پہلے جیسے وہ ضعیف لگ رہے تھے, مجھے افسوس ہوا, اور میری ہمدردیاں ہیں. صحیح. جس طرح ملک کے اندر لیکیجز, یعنی کہ ڈالر جس طرح رکا ہے, آپ کو پتا ایک بہتری آئی ہے, روپی سٹرونگ ہوا ہے, معیشت تھوڑی سی بہتر ہوئی ہے. دس کریڈٹ گوز ٹو آرمی چیف. دیکھیں افسوس کی بات ہے کہ آرمی چیف کراچی آئے, آرمی چیف صنعت کاروں سے ملے, آرمی چیف بزنس مین سے ملے, آرمی چیف کاروباری طبقے سے ملے. آرمی چیف نے کہا کہ اب نہیں چلے گی کہ اسمگلنگ ہو, اب نہیں چلے گا کہ منی ایکسچینج کے باہر اس قسم کی بلیک مارکیٹ, گرے مارکیٹ ہوگی. انہوں نے کہا کریک ڈاؤن کریں گے, انہوں نے کہا یہ بھی کریں گے, وہ بھی کریں گے. جس دن انہوں نے کہا دوسرے دن یہ کام ہوا. اب مسئلہ یہ ہے کہ 16 مہینے میں کیا یہ جو سیاستدان بیٹھے تھے اور پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں بیٹھی تھی, کیا ان کو یہ نہیں پتا, کیا مجھے اور آپ کو نہیں پتا تھا کہ منی ایکسچینج کے باہر کیا ہو رہا ہے؟ ہم تو ایز اوورسیز پاکستانی تو اس کا وکٹم بھی ہیں. مجھ جیسا شخص جو کہ ایکچولی ریسیونگ اینڈ پہ ہے دونوں طرف سے,
جو کہ باہر سے بھی فورن ریمیٹنسز بھیج رہا ہے اور ادھر سے بھی کبھی نہ کبھی اس کو چینج کروانے پڑتے ہیں. ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا 16 مہینے ہم شور کرتے رہے, ہم آئیڈینٹیفائی کرتے رہے, کیوں پی ڈی ایم نے نہیں کیا. اگر پی ڈی ایم یہ کہتی ہے, یا پی ایم ایل این کا فائنانس منسٹر یا پی ایم ایل این کا پرائم منسٹر یہ کہتا ہے کہ ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, تو پھر آپ کے ہاتھ کیوں بندھے ہوئے تھے؟ تو پھر آپ کاہے کی سیاست کر رہے ہیں اور آپ کاہے کی الیکشن مانگ رہے ہیں اگر آپ کے ہاتھ بندھے ہی ہوتے ہیں؟ اگر چیف ہی نے سب کچھ کرنا ہے, چاہے ان کا کام ہے یا نہیں کام ہے, یہ ایک علیحدہ ڈبیٹ ہے, لیکن آپ کیوں چھوڑتے ہیں کہ وہ یہ کام کریں, اور جب وہ کرتے ہیں تو پھر ان کو کریڈٹ دینا ہی پڑتا ہے, تو آپ ان کو یہ کریڈٹ کیوں لینے دیتے ہیں؟ یہ بات سوال صحیح. کرنی چاہیے نا. اگر انہوں نے ادھر آ کے کوئی بات بھی صنعتکاروں کے سامنے جو بات کہی, کیا وہ پی ایم ایل این کا ٹکٹ ہولڈر یا وہ امیدوار جس کو ٹکٹ نہیں ملتا, کیا وہ اپنے لیڈرز کے بارے میں یہ بات نہیں کرتے؟ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سرکلز ہیں وہ پرائیویٹلی یہ بات نہیں کہتے جو چیف نے کہی؟ کیا وہ یہ بات نہیں کہتے جو باتیں چیف نے آ کے یہاں پہ کہی؟ کیا میں اور آپ اپنے ڈرائنگ روم میں یہ بات نہیں کرتے, یہ پریشانی کا اظہار نہیں کرتے؟ میں بالکل اس بات سے متفق ہوں کہ چیف کو یہ نہیں کرنی چاہیے, لیکن کیا نو بتائی کہ چیف نے کی, اور کس نے آپ کے ہاتھ بڑی باندھے ہوئے تھے؟ مہربانی. آپ ریزائن کر دیتے. ٹائم لمیٹڈ ہے. ریحام خان صاحب آپ کی بڑی مہربانی, سینئر اینکر پرسن, سینئر جرنلسٹ, آتھر, آپ کی بڑی مہربانی. ان کا پوائنٹ آف ویو تاں بدھو نظر بریک جو ٹائم تھا بریک